والحمد لله رب العالمين امين الحمد لله رب العالمين امين كما جري ثواب بالجري ثواب ختم جري ثواب درود ذات کے ثواب شجر جري ثواب کلام کا ثواب دعاؤں کا ثواب ہماری پیر مرشد کے نظر امین ہماری پیر مرشد لے کا قدم قدم کنانے صلات رسول غوث پاک شریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نظر امین برکت فعل میں کل انبیاء و مرسل و پیغمبر اخلاق جو مشاہد دار پیغمبر کے شاف شاف تا بابا آدم علیہ السلام و الہ واتا کل پیغمبر کو پاک کے ثواب امین پنجن پاک چار یار بارہ امام چند معصوم کے پاک کے ثواب امین بابا کرام دبی دبی ان کو بھائی راشدین کے پاک کے ثواب امین اسلام کے صالحین کے پاک امین شہدائے کرام کے پاک آمین چار سلسلے بزرگان دین کے لیے پاک اس کا ثواب آمین سلسلہ قادری سروردی عبداللہ نقشبندی چشتی صابری جنگیری سلسلے نجد اولیاء غوث قطب عبدال ہے مشرق مغرب تک ازل ان صاحبی بیوٹی ہے کل کے لیے پاک اس کا ثواب آمین کل کے تفاعل میں اس حضر میں خلق پر رحم کر آمین کل کے تفاعل اس ساری خانہ کے حال پر رحم کر آمین جن نے نظر نیاز پیش کیا اللہ تعالیٰ پر بارگاہ میں قبول آمین سب مشکل ہے آسان کر آمین ہر اور جن سے بچا آمین حق لال کی نوزی عطا فرما آمین الہو اللہ علی مطلب کی خیر ہو آمین جو ذمہ وار لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو سمجھ بھی عطا فرما آمین جو مطلب کچھ ٹھیک گائیڈ کریں ہیں مطلب کا عزت آمین جو غدار لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی اصلاح ان کو کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی غداری سے ہٹا دیں آمین عملوں کا خیر خواہ ہو سب آمین کشمیر کا معاملہ اللہ رب العالمین ہمارے حق نہ ہو آمین افغانستان میں اللہ العالمین آمین حمد بے حد ہے جناب کبریا کے واسطے تحفہ سلوات شاہ مصطفیٰ کے واسطے جامع اللہ جل حمدیا کے واسطے حضرت مرعام کل آمین سبحان ربک رب العزت عما یصفون لا الہ إلا الله محمد رسول الله بیماروں کا بیماری شفا کر داروں کا قرض ادا کر وطن کو وطن بچا مسافروں کا سفر بے خطر کر اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما جن جو اولاد ہے ان کو نیک عطا فرما شر ظالم سے بچا شر نحاق سے بچا شر شیطان سے بچا شر نفسانی سے بچا شر انسانی سے بچا آمین اللہ العالمین ہم سب کو اطیع اللہ و اطیع الرسول پر ثابت فرما آمین شریعت اور طریقت پر ثابت فرما آمین اور خاتمہ بالخیر پر آمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جھنڈے کے نیچے اٹھے آمین شفاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیب آمین سکتا ہمارا خاتمہ بالخیر آمین الہ العالمین دنیا میں جب تک ہماری زندگیاں نیکوں کے ساتھ واسطے رہا دنیا سے جب سفر کرے اور سفر کرے اللہ تعالیٰ ہماری قبر بھی نیکوں کے ساتھ جب اٹھے نیکوں کے ساتھ بروز محشر اپنے پیرانے اور عظام کے ٹھوڑے میں کھڑے الہ العالمین ہم سے پہلے بزرگان دین کے اوپر جو کرم کیا مہربانی کیا ان کو کامیاب کیا ہم سب کو ایسے ہی کامیاب سب کے حال پر رحم کر سب کی مشکلیں آسان جن لوگوں کے گھروں میں بیماری یا شفا پر شفاف عطا فرمائے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرمائے حمد بیاض ہے جناب الکبریا کے واسطے تحفہ سلوات شاہ مصطفیٰ کے واسطے یا میرے اللہ جملا انبیاء کے واسطے حضرت برلا میری کل اور کے واسطے الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی آمین خدا بندہ کریمہ بادشاہ ہما شاہان عالم را پناہا خدا بندہ عویس پاک کے نیکی کے سطح میں ہمیں بھی خاک پا رکھنا اپنے پیر و مرشد آمین ہمارے سر پہ اس عالم میں اس عالم میں دونوں میں رہ سایہ خدا بندہ ہمارے پیر و مرشد آمین نصر من اللہ فتح و قریب و نشید صلی اللہ علیہ وسلم